अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। खुद को कुरान मजीद में ढूंढें। सूरह अंबिया आयत नंबर 10। यकीनन हमने तुम्हारी जानिब किताब नाजिल फरमाई है जिसमें तुम्हारे लिए जिक्र है, क्या फिर भी तुम अकल नहीं रखते? हमें भी ढूंढना है हमारा जिक्र किस तरह से किया गया है, हम कुरान में कहाँ हैं, ये एक सवालिया निशान है। सूरह ज़ारियात आयत 17, 18, 19। वो रात को बहुत कम सोया करते थे और वक्त सहर इस्तग़फ़ार किया करते थे, और इनके माल में मांगने वालों का और सवाल से बचने वालों का हक था। इस आयत में लफ्ज़ है महरूम। उसका मतलब ये नहीं है कि कोई किसी चीज़ से महरूम है, बल्कि वो ज़रूरतमंद जो सवाल से इज्तनाब करता है, किसी से मांगता नहीं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता, और इसी बिना पर वो बेचारा हाजतमंद रह जाता है क्योंकि वो किसी से मांगता नहीं, किसी को उसके बारे में पता नहीं लगता कि उसको ज़रूरत है। या फिर एक ऐसा शख्स जिसका किसी आफत में सब कुछ तबाह हो गया हो। सूरह सजदा आयत नंबर 16। इनकी करवटें अपने बिस्तरों से अलग रहती हैं, अपने रब को खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं, और जो कुछ हमने इन्हें दे रखा है वो उसी में से खर्च करते हैं। यानी वो लोग जो रातों को उठकर इबादत करते हैं, अल्लाह की रहमत और फजल की उम्मीद भी रखते हैं और इसके अजाब से भी डरते हैं, और ना इतनी उम्मीद रखते हैं कि बेखौफ खतर होके बैठ जाएं कि सब कुछ हो जाएगा, और ना ही इतना डरते थे कि मायूस हो जाएं कि हमें माफ़ी नहीं मिलेगी, और अपने माल से खर्च करते थे। सूरह फुरकान आयत नंबर 64। और जो अपने रब के सामने सजदे और क़याम करते हुए रातें गुजार देते थे। सूरह आल इमरान आयत 164 134। जो आसूदगी और तंगी में खर्च करते हैं और गुस्से को रोकते हैं और लोगों के कसूर माफ करते हैं, और अल्लाह नेकोकारों को दोस्त रखता है। मतलब हर हाल में अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। गुस्सा जब इन्हें भड़काता है तो अपने गुस्से को पी जाते हैं। जो इनके साथ गलत करते हैं उनको माफ भी कर देते हैं और उनके साथ बुराई नहीं करते। सूरह आल इमरान में ही आयत नंबर 135। जब इनसे कोई नाशाइस्ता काम हो जाए या कोई गुनाह कर बैठे तो फौरन अल्लाह का जिक्र और अपने गुनाहों के लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। मतलब हठ धर्मी का शिकार नहीं होते और नाज नहीं करते अपने गुनाह के ऊपर। जैसे ही उनको महसूस होता है कि हमने गुनाह कर लिया तो वो शर्मिंदा होते हैं, और अपने शर्मिंदगी की वजह से वो अल्लाह के हुजूर झुक जाते हैं और उससे माफ़ी तलब करते हैं। सूरह हशर आयत नंबर 9। दूसरों को अपनी जानों से मुकद्दम रखते हैं, खौ इनकी खुद कोई भी हाजत हो, और जो शख्स अपने नफ्स के बुखल से बचाया गया तो ऐसे ही लोग मुराद पाने वाले होते हैं। यानी ये लोग अपनी ज़रूरत को हटा के पहले दूसरे की ज़रूरत को पूरा करते हैं, अपने हिस्से के खाने को दूसरे को दे देते हैं। एक दफ़ा एक अंसारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गए, आपके पास कुछ भी ना था, तो उनको एक दूसरे अंसारी ले गए और उन्होंने उनको ले जाके अपने घर में बिठाया और अपनी बीवी से इस तरह बताया। तो बीवी ने कहा खाना सिर्फ उतना है जितना बच्चों का है। उन्होंने कोई बात नहीं, हम बत्ती को बंद कर देंगे और उनको पता नहीं लगेगा कि खाना कम है या हम साथ नहीं खा रहे। सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अंसारी को बताया कि तुम मियाँ बीवी की शान में अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई है, वयुसरून अला अनफुसिहिम, यानी दूसरों को अपनी जानों से मुकद्दम रखते हैं, अपने से ज्यादा दूसरों का ख्याल करते हैं। क्या कभी हम इन तक पहुंच सकेंगे? बहुत मुश्किल है। इस तरह से मुस्लिम की हदीस है, हिर्स से बचो। इस हिर्स से नफ्स ने पहले ही लोगों को हलाक किया है और उन्हें खून रेजी पर आमादा किया है। कुरान पाक के अंदर कुछ लोगों के इखलाक ये भी थे। सूरह शुरा आयत 37।
اور کبیرہ گناہوں سے اور بے حیائیوں سے بچتے ہیں اور غصے کے وقت بھی معاف کر دیتے ہیں، یعنی عفو و درگزر کرنا ان کا مزاج اور طبیعت کا حصہ ہے، نہ کہ انتقام اور بدلہ لینا۔ بخاری شریف کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی بدلہ نہیں لیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کا توڑا جانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ناقابل برداشت ہوتا تھا۔ ہم سب اپنے اپنے حال سے واقف ہیں، تو کیا ہم ان لوگوں کی نظر میں آتے ہیں؟ کچھ اور لوگ بھی ہیں جن کا حال یہ تھا۔ سورہ صافات آیت 35۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو یہ سرکشی کرتے تھے۔ آیت نمبر 36۔ اور کہتے تھے کہ کیا ہم اپنے معبودوں کو ایک دیوانے شاعر کی بات پر چھوڑ دیں، نعوذ باللہ۔ یعنی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر اور مجنون کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو جنون اور قرآن کو شعر سے یعنی شاعری سے تعبیر کیا، اور کہا ایک دیوانے کی دیوانگی پر ہم اپنے معبودوں کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں۔ سورہ الزمر آیت نمبر 45۔ جب اللہ اکیلے کا ذکر کیا جائے تو ان لوگوں کے دل نفرت کرنے لگتے ہیں جو آخرت کا یقین نہیں رکھتے، اور جب اس کے سوا کسی اور کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل کھل جاتے ہیں۔ آج بھی یہی حال ہے، جب کہو اللہ سے خالی مانگو تو برا مناتے ہیں کہ وہی پاک ذات ہے جس نے ہماری مدد کرنی ہے۔ ان کو پسند ہے یا رسول اللہ مدد، یا علی مدد، یا غوث اعظم مدد، یا الحجویری مدد، وہ یہ باتیں کر کے خوش ہوتے ہیں، مگر ان کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ وہ بھی اللہ کے بنائے ہوئے بندے اور بشر ہیں، تو ان سے ہم کیسے مانگ سکتے ہیں۔ جیسے یہودیوں نے ایک زمانے میں حضرت عزیر علیہ السلام کو اپنا نبی مانتے مانتے اتنا بڑھا دیا تھا کہ خدائی کے اس پہ لے گئے تھے، اور وہ صرف انہی سے مانگتے تھے۔ ایسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبی سے اٹھا کر اللہ کا بیٹا بنا کر اور پھر اللہ ہی بنا دیا، خدا ہی بنا دیا، اللہ تو نہیں خدا ہی بنا دیا، اور ان سے ہی مانگتے تھے اور ابھی تک مانگتے ہیں۔ اور سب سے بڑی اہم بات یہ کہ ہم آج کل کے زمانے میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تو مانتے ہیں، مگر وہی بات کہ اس رب العالمین سے مانگنے کے بجائے ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگنے لگے ہیں، یا محمد مدد کر، یا نبی مدد کر، تیرے در پہ آئے جھولی بھر دے۔ یہ بہت غلط بات ہے، یہ بہت ہی غلط بات ہے، بہت بڑی بدعت ہے، یہ شرک ہے جو ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ان سے مانگنا شروع کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ ان کی اطاعت کرنی ہے، ان کی اطاعت کرنے سے ہم ان کی سنت پر عمل کریں گے، ان کے طریقہ کار پہ عمل کریں گے، مگر ان سے حاجت روائی نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شرک و بدعتیں کرنے سے معاف فرمائے، آمین۔ سورہ المدثر کے اندر آیت 42 کے اندر تم اس دوزخ میں کس چیز نے ڈالا؟ وہ جواب دیں گے کہ ہم نمازی نہ تھے، نہ مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے، اور ہم بحث کرنے والے کا ساتھ دے کر بحث مباحثہ میں مشغول رہا کرتے تھے، اور روز جزا کو جھٹلاتے تھے یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی۔ بحث کا مطلب ہے کہ گمراہی کی حمایت میں سرگرمی سے حصہ لیتے تھے۔ آیت نمبر 47 میں، اس میں سورہ مدثر میں آیت نمبر 47 کے اندر ہے، میں یقین کے جو یقین کا لفظ آیا ہوا ہے اس کے معنی ہیں موت کے، جیسے سورہ الحجر کے اندر 99 نمبر آیت میں بھی موت کے لیے یقین کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اے اللہ ان لوگوں سے تیری پناہ، ہم ان لوگوں سے بری ہوں، ہمیں یہ دعا کرنی ہے، ہم ان جیسے نہیں بننا چاہتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شمار نہ کرے، ہمیں ان سے بری زما کر دے، ہم ان سے دور ہو جائیں، ہم ایسے نہ بنیں۔ اب مجھے لگتا ہے میرا جو تذکرہ ہے، مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کا ہے کہ نہیں، پر میرا جو تذکرہ ہے مجھے یہ لگتا ہے وہ یہ ہے، سورہ توبہ 102۔ اور کچھ لوگ جو اپنی خطا کے اقراری ہوتے ہیں، جنہوں نے ملے جلے عمل کیے تھے، کچھ بھلے اور کچھ برے، اللہ سے امید ہے کہ ان کی توبہ قبول فرمائے۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ بڑی مغفرت والا، بڑی رحمت والا ہے۔ مجھے لگتا ہے میرا شمار ان لوگوں میں ہے، گناہ بھی کیے ہیں، اچھے کام بھی کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی ہدایت دی ہے تو نیک راستے پہ ہی چلائے۔ یہاں پہ ان مخلص مسلمانوں کا بھی ذکر ہے جو
بغیر کسی وجہ سے سستی کی بنا پہ جنگ تبوک میں حصہ نہیں لیا تھا انہوں نے، لیکن اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی اعتراف گناہ بھی کیا تھا اور اپنے آپ کو سزا بھی دینے کے لیے بولا تھا۔ تو اللہ کی طرف سے امید یقین کا فائدہ جو ہے نا وہ دیتی ہے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے گا، یہ امید بہت ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری توبہ کو قبول فرمائے، اور مزید ہمیں بہتر اور اپنے نیک بندوں میں شمار کر لے، ہم پر اپنا کرم فرمائے۔ بے شک میرا حال ان جیسے لوگوں میں ہی ہے، میں ان جیسے لوگوں میں ہی شمار ہوتی ہوں۔ آپ کن لوگوں میں شمار ہوتے ہیں؟ سوچئے اور اپنا تجزیہ کیجئے۔ خوش رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔